بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم آئے ہوئے ہیں اپنے ہی گاؤں کی پہاڑی پر جہاں پر اس میں محمد کا نام لکھا ہوا ہے. وہ آپ کو دکھاتے ہیں, اس کی زیارت کریں. اس سے پہلے آپ کو اپنا محلہ, اپنا گاؤں بھی ضرور دکھاؤں گا. یہ جو نیچے آپ کو آبادی نظر آ رہی ہے, یہ بن میرا, بن میرا کی آبادی ہے. اس میں آپ کو دکھاتا ہوں مسجد. یہ جو سامنے آپ کو مینار سا نظر آ رہا ہے, یہ ہماری بن میرا کی مسجد ہے. اس کے آس پاس جتنے بھی یہ آبادی ہے, یہ بن میرا میں شمار ہوتی ہے. بن میرا, اس کے ساتھ یہ ہمارے گاؤں کے کھیت ہیں. کھیتوں کے سامنے بالکل یہ دانا کلونی. کاغ کا بھی آپ کو دکھاتے ہیں, لیکن اس سے پہلے آپ کو زیارت کروا لیں اندر کی. اس کے بعد یہ مین گیٹ. یہ پتھر کسی نے رکھے نہیں جی, یہ پہلے کے رکھے ہوئے ہیں. بہت بڑی چٹان تھی یہ. ابھی اس کا کام جاری ہے. یہ جو کام, یہ چیز ہے, یہ ہماری سمجھ سے باہر ہے. یہ نو کمنٹس. یہاں پر تھا جی, یہ ہے جی ہمارا. لوگوں نے اس کے اوپر, اس میں محمد کے نام کے اوپر تیل آت لگا لگا کے ابھی تھوڑا سا مدم ہو گئے. اور پہلے جب واضح ہوا تھا اس وقت کلیئر تھا, اس کے بعد کسی نے اس کو تراشا بھی ہے, اس وجہ سے ابھی تھوڑا سا کلیئر نظر نہیں آتا, لیکن پھر بھی آپ کو کچھ نہ کچھ ہو جائے گا. یہ تھا جی اس میں محمد کا نام. اس کی بیک سائڈ دکھاتے ہیں آپ کو, نماز پڑھنے کی جگہ بنی ہوئی ہے. یہاں پر سپارے وغیرہ, جائے نماز, قرآن شریف ماشاء اللہ کثیر تعداد میں موجود ہیں. یہ جو اوپر فضول کے فالتو کام ہے, یہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ ٹھیک ہے. کھڑکی سے ہی آپ کو نیچے کا کچھ دکھاتے ہیں. کھیت دیکھیں جی ماشاء اللہ. سامنے دانا کلونی ہے. ابھی تھوڑا سا آپ کو کاغ اور تربیلا جھیل دکھاتے ہیں باہر سے. یہاں پر بھی مسجد بنائی ہوئی ہے نماز پڑھنے کے لیے جگہ. یہ جی سامنے دانا کلونی.
ये काक कह रही है टांगरी, उसके साथ ही नीचे तरबेला झील। अभी पानी बहुत कम है झील में। छठे सातवें तक, छठे तक पानी ऊपर आना शुरू हो जाता है। ओके जी, आपको को अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, ताकि आपको हमारी अगली नई इस तरह की वीडियो दोबारा मिल सके। ओके, खुदा हाफिज़।